27वीं आईनी तरमीम में क्या है? 27वीं आईनी तरमीम कब और क्यों लाई जा रही है? 27वीं आईनी तरमीम का जनरल फैज हमीद के कोर्ट मार्शल से क्या ताल्लुक है? पीटीआई ने नून लीग के साथ मिलकर जस्टिस मंसूर का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने का रास्ता कैसे रोका? क्या मौलाना फजल रहमान 27वीं आईनी तरमीम में हुकूमत का साथ देंगे या हुकूमत मौलाना के बगैर 27वीं आईनी तरमीम लाएंगे, मगर कैसे? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि आप लोग जहाँ भी रहें खुश रहें, और अल्लाह से ये भी इल्तिजा है कि अल्लाह दुनिया भर के तमाम मुसलमानों को और पाकिस्तानियों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। मेरा नाम नईम साकिब है और आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मेरी ये वीडियो देख रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि जिस चैनल पे आपको ये वीडियो नज़र आए आप उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा और अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, जिस तरह हमने अपने इंट्रो में बताया कि 27वीं आईनी तरमीम लाई जा रही है और उसकी बाज़गश्त आपको पता है कि सुनाई दे रही है, और ये भी कहा जा रहा है कि 27वीं आईनी तरमीम में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि 27वीं आईनी तरमीम की ज़रूरत क्या है? क्या जो 26वीं आईनी तरमीम में जो चीज़ें रह गई थी, जो हुकूमत उस वक्त शोर शराबे की वजह से, जो हुकूमत उस वक्त बहुत ज़्यादा, चूँकि इसकी हाइप क्रिएट हो गई थी, इस वजह से ये नहीं कर पाई, क्या कुछ तरामीम वो करने जा रही हैं? सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँगा कि 27वीं आईनी तरमीम की जो बाज़गश्त है, ये कहा यह जा रहा है कि शायद या ये 1.5 महीने के बाद इस पे काम शुरू हो और ये पेश की जाए। और सबसे पहले तो इसमें जो मेजर चीज़ें लाई जा रही हैं वो ये है कि एक तो बलूचिस्तान असम्बली की जो नशिस्तें हैं, सीटें हैं, उनको बढ़ाया जाएगा, उनकी तादाद बढ़ाई जा रही है। और दूसरा कि खैबर पख्तूनख्वा का जो नाम है उसमें से खैबर निकाल कर पख्तूनख्वा सूबा रखा जाएगा। ये मेजर कहा तो ये जा रहा है, ये चीज़ें लाई। लेकिन इसके साथ साथ एक और भी मामला कहा जा रहा है कि एक और क्लास लाई जाएगी जिसको कहते हैं कि सनसेट क्लास लाई जा रही है, यानी कि किसी महदूद मुद्दत के लिए किसी आइन में कोई तरमीम करनी जाती है और उस मुद्दत के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता जब वो मुद्दत मुकम्मल हो जाती है तो वो तरमीम खुद बखुद वो कानून ख़त्म हो जाता है। तो कहा यह जा रहा है जी कि हुकूमत जो फ़ौजी अदालतों के हवाले से ये एक तरमीम लाई जा रही है जो कि बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह भी ये है कि आपको पता है कि जो 9 मई के जितने भी केसेस बने गए हैं, जो भी इस पे मुलज़म पकड़े गए हैं, ख़ासकर इमरान खान साहब, इस पे उन पे अदालतों पे अभी तक वो कोई फ़र्द जुर्म के बाद उनको सज़ा जज़ा का मामला मशकूक दिखाई दे रहा है। तो चूँकि हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट बार बार ख़ासकर ISPR वगैरह के बहुत से जगहों पे ये कॉन्फ्रेंस हुई और ये डिस्कशन हुई कि जो 9 मई के मुलज़म है उनसे कोई रियायत नहीं बरती जाएगी और उनको करार वाकई सज़ा दी जाएगी। तो 9 मई के मामले को लेके, लेकिन कोर्ट्स, आपको पता है कि अगर कोई मुलज़म पेश किया जाता है कोर्ट में, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी ज़मानतें हो गई और जो मुजरम भी थे तो उनको वो सज़ाएं नहीं मिली जो उन्होंने जुर्म किया, ही ये कहा जा रहा है। तो इसलिए अब ये तरमीम लाई जा रही है, या लानी पड़ेगी, या उसकी बाज़गश्त सुनाई दे रही है कि जो 9 मई के मुलज़म हैं उनको सज़ा देने के लिए फ़ौजी अदालतों का क़याम ज़रूरी है, और ये फ़ौजी अदालतें 3 से 6 महीने के लिए होंगी। उसके बाद ये कानूनी तौर पे खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगी। आपको याद होगा कि APS का जब वाक़या हुआ तो उस वक्त भी 3-4 महीने के लिए फ़ौजी अदालतें बनाई गई थी और उसके बाद फिर ये फ़ौजी अदालतें क्योंकि ख़त्म हो गई थी। और आपको पता है कि बहुत से दहशतगर्द, बहुत से जो हम ख़वारिजी जिसको कहते हैं, जब पकड़े जाते हैं, इससे पिछले भी हमने देखा कि जो बड़े बड़े मुलज़मान थे वो पकड़े जाते थे और उसके बाद वो रहा हो जाते थे, सबूत नहीं होती, पैरवी नहीं होती, और पैरवी जब नहीं होती, प्रोसिक्यूशन उस तरह नहीं होती, फिर हुकूमतें चेंज हो जाएं या ऑफिसर्स चेंज हो जाए, उसके बाद में उस तरह उनको सज़ा नहीं मिलती, इसलिए बहुत आसानी के साथ मुलज़म छूट जाते। अब चूँकि जनरल फैज़ हमीद साहब को पकड़ लिया गया और उन्होंने बहुत सारी चीज़ें के शवाहद मिले हैं
اور یہ بار بار وہ یہ اقرار کر رہے ہیں کہ ان کے جو شریک جرم تھے وہ عمران خان صاحب، انہوں نے جو کچھ ساری کاروائیز کی ہیں، یہ سارے جو معاملات ہوئے اس میں وہ عمران خان صاحب کے کہنے پہ کر رہے ہیں. تو فیض حمید صاحب کا بھی اگر فوجی عدالت میں جو ان کے ساتھ شریک جرم بقول ان کے کہ وہ عمران خان صاحب کے کہنے پہ کر رہے تھے، تو اگر ان کے کہنے پہ وہ کر رہے تھے تو پھر فوجی عدالتوں کے علاوہ ان کو سزا ملنا مشکل ہے. تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے اس میں یہ والا مسئلہ جو سر فہرست ہے. اس کے علاوہ جی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو حکومت جو ہے اس کو اس کے لیے مولانا فضل الرحمان کی شاید ضرورت پیش نہ آئے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک معاملہ تھا جو مخصوص نشستوں کا معاملہ تھا. اس مخصوص نشستوں کے معاملے میں وہ الیکشن کمیشن نے جو سنی اتحاد کونسل تھی ان کو جو سیٹیں دی تھی اس کو انہوں نے اس پہ روک دیا تھا. اب کچھ جو اراکین ہیں جو ان کی تعداد 41 ہے وہ بھی اب اپنا ایک الگ دڑا بنا سکتے ہیں، وہ بھی کسی پارٹی میں شامل نہیں ہے، ان کا فیصلہ ابھی پینڈنگ ہے. کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ نے یہ فیصلہ تو سنی اتحاد میں دے دیا تھا، ان کے حق میں دے دیا تھا، لیکن حکومتی جماعتوں کا یا دوسری جماعتوں کا یہ خیال تھا کہ چونکہ انہوں نے تو وہ اپنے وہ عدالت سے وہ حق مانگا ہی نہیں تھا جو ان کو دے دیا گیا تھا، وہ تو اس میں پارٹی نہیں تھی تحریک انصاف، تو وہ معاملہ تو سنی اتحاد کا اور ان کا تھا، لیکن نشستیں پی ٹی آئی کو دے دی گئی. تو اس پر الیکشن کمیشن نے اس کو روک دیا. اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پھر جو تھے قومی اسمبلی کے اسپیکر اور صوبائی اسمبلیوں کے اسپیکرز، ان کی طرف سے بھی لیٹر لکھے گئے الیکشن کمیشن کو، لیکن ابھی تک وہ فیصلہ اسی طرح پڑا ہوا ہے. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ہو سکتا ہے چونکہ آئینی معاملات الگ ہو گئے، عدالت الگ، بینچ یا عدالت الگ بنا ہے، تو یہ والا جو فیصلہ ہے اس پہ عمل درآمد الیکشن کمیشن یہ حکومت کے حق میں، جو حکومت کے حق سے مراد ہے کہ جو اتحادی پارٹیز ہیں، یہ نشستیں ان کو آزاد اراکین تصور کر کے یہ ساری ان کی جو ڈیوائیڈ ہے ان کو تقسیم کر دیا جائے مختلف پارٹی میں. اگر ان کو یہ تعداد مخصوص نشستیں ان کے پاس چلی جاتی ہے تو پھر یہ ہوگا حکومت کے پاس کہ جو 2/3 اکثریت ہے وہ مولانا فضل الرحمان کی ان کو ضرورت پیش نہیں آئے گی. تو حکومت کے پاس اتنی تعداد ہو جائے گی اپنے اراکین کی کہ وہ اگلی آئینی ترمیم جو کرنا چاہیں تو وہ بڑے آرام سے اس پر کر سکتے ہیں. ایک تو یہ معاملہ ہو. دوسرا اس میں یہ ہوگا کہ آپ کو پتہ ہے کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے بڑے طریقے سے نون لیگ کے ساتھ مل کر منصور شاہ صاحب کا جو راستہ چیف جسٹس آف پاکستان بننے کا روکا، کیونکہ ان کے خیال میں جو ان کا کیس تھا یہ فیصلہ دے کر منصور شاہ صاحب نے مخصوص نشستوں کا فیصلہ سنی اتحاد کے حق میں دے کر اور پی ٹی آئی کے حق میں دے کر انہوں نے زیادتی کی ہے. انہوں نے یہ فیصلہ جو کیا ہے وہ فیصلہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ جب یہ فیصلہ ریویو میں جائے گا تو ریویو میں جانے کے بعد لامحالہ یہ فیصلہ حکومت کے حق میں ہو جائے گا. تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ پی ٹی آئی نے اس نے جسٹس صاحب نے یہ جو فیصلہ ہے یہ ٹھیک نہیں کیا، لہٰذا انہوں نے، آپ کو پتہ ہے جو جوڈیشل کمیشن بنا تھا چیف جسٹس کے لیے اس میں پی ٹی آئی نے اپنے اراکین شامل نہیں کیے تھے، لیکن اب جو آئینی بینچ کے لیے یا دوسری چیزوں کے لیے جوڈیشل کمیشن بن رہا ہے اس میں انہوں نے اپنے اراکین دے دیے. اس طرح پی ٹی آئی بڑی سمارٹ موو کر رہی ہے کہ ایک طرف کبھی وہ جوڈیشل کمیشن میں وہ ججوں کی تعیناتی کے حوالے سے شامل ہو جاتی ہے اور جب دل کرتا ہے تو وہ اس سے نکل آتے ہیں. تو ایک تو یہ معاملہ تھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو 18ویں ترمیم تھی جس میں صوبوں کے اپنے رائٹس اور ان کے جو مالی معاملات تھے اس کو کہا جا رہا ہے کہ شاید اس میں بھی کوئی ترمیم کرنے کا پلان کیا جا رہا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے چونکہ اس کے لیے بڑا کام کیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی نے، اور اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی موجودہ صورتحال میں بڑی ایک حکومت کے لیے امپورٹنٹ ہے. اگر وہ نہیں چاہیں گے تو وہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے حکومت شاید کوئی فیصلہ نہ کر پائے. باقی معاملات جو اگلے بینچ یا عدالت کے یہ بھی پاسبل ہے کہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہو اس میں آئینی بینچ والا جو معاملہ تھا اس کو
آئینی عدالت میں کنورٹ کر لیا جائے. ہوتا یہ ہے نا کہ آپ بعض وقت جو معاملہ کرتے ہیں تھوڑا سا ایک ٹیزر دے کے دیکھتے ہیں کہ اچھا یار یہ ہو بھی جائے گا کہ نہیں, تو وہ ایک معاملہ ہو گیا, تو اب اگلے جب آئینی بینچ نشستوں کا فیصلہ حکومت کے حق میں کر دے گا تو پھر تو 2/3 اکثریت والا کوئی مسئلہ نہیں رہ جائے گا, اور پھر مولانا صاحب کی یا دوسری جماعتوں کی بھی اتنی ضرورت نہیں رہ جائے گی. تو یہ حکومت کے لیے ایک بڑا اچھا ہوگا. کل آپ کو پتہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب لاہور میں تھے اور انہوں نے اس حوالے سے وزیر اعظم صاحب سے ملاقات بھی کی, گورنر بھی ساتھ تھے, پیپلز پارٹی کے اور اراکین بھی تھے, اس طرح نون لیگ کے بھی کافی سارے اراکین اس میٹنگ میں شامل تھے. تو شنید یہی ہے کہ جو ان کی یہ میٹنگ تھی اس میں جو سب سے پرائرٹی والا مسئلہ ڈسکس کیا گیا وہ 27ویں آئینی ترمیم تھی. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو یہ کہا جا رہا ہے کہ اونٹ کس کروٹ بدلتا ہے, کیا اگر ہمارا موجودہ جوڈیشل سسٹم میں ہی جو جزا سزا کا نظام ہے وہ اگر بہتر ہو جاتا ہے, پراسیکیوشن بہتر ہو جاتی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ شاید 27ویں آئینی ترمیم والا معاملہ تھوڑی دیر کے لیے لیٹ ہو جائے. لیکن شدید یہی ہے کہ یہ 1.5 سے 2 مہینے کے اندر اندر یہ معاملہ پھر اٹھایا جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, پھر انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں حاضر ہوں گا. خدا حافظ.